بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کی انفارمیشن دمام سعودی عربیہ ایئرپورٹ سے ہم آپ کے ساتھ یہ ایک تازی اپڈیٹ شیئر کرنے والے ہیں۔ لگج بیگ کے بارے میں آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر کریں گے۔ جو دوست لیمینیشن اتنی کرتے ہیں کہ وہ اپنے بیگ کی شکل ہی بگاڑ دیتے ہیں، وہ بھی ذرا اس ویڈیو کے اندر دیکھ لیجئے گا کہ کون کون سے بیگ آپ کے جا سکتے ہیں جہاز میں یا نہیں، آپ کے جمع ہوں گے بھی یا نہیں، کہ یا آپ کو ایئرپورٹ سے نئے لینے پڑیں گے بیگ اور وہاں پر آپ کو اپنا بیگ چینج کرنا پڑے گا۔ میں سب سے پہلے آپ کو بتاتا چلوں، ویڈیو کے اندر دکھا بھی دیتا ہوں کہ اس شکل کے بیگ آپ کے جا سکتے ہیں اور اس شکل کے نہیں جا سکتے۔ یہ آپ کو واضح تمام ایئرپورٹ کے اوپر دکھایا جا رہا ہے اور بتایا بھی جا رہا ہے۔ اگر آپ کے بیگ کے چاروں کارنر ایک جیسے ہوں گے تو آپ کا بیگ جا سکتا ہے۔ اگر آپ کے بیگ کے کارنر اس طریقے آپ نے بنائے ہوں گے لیمینیشن کرنے کے بعد، یا رسیاں ڈال ڈال کے، یا آپ کے بیگ کپڑے کے ہیں، تو آپ کے بیگز خواتین و حضرات نہیں جا سکتے۔ آپ کو وہاں پر سے نیا بیگ دینا پڑے گا اور آپ کو بیگ کا جو بھی سامان ہوگا وہ آپ کو دوسرے بیگ میں کنورٹ کرنا ہوگا۔ دمام ایئرپورٹ کی انتظامیہ نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ آج سے جو 5 قسم کے بیگ ہیں جی، آپ کے یہ نہیں جا سکتے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں جو جا سکتے ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کیے گئے ہیں، اور نہیں جو جا سکتے وہ آپ کو مطلب نئے بیگ لینا پڑیں گے وہاں سے ایئرپورٹ کے اوپر سے، اور تب ہی آپ کا یہ سامان جا سکے گا، ورنہ آپ کا سامان نہیں جائے گا۔ اس کے لیے آپ کو بندوبست پہلے ہی کرنا ہوگا۔ یہ ویڈیو ہم اس لیے آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ یہ آپ کو ایئرپورٹ کے اوپر ہی جا کر نہیں پریشانی ہو، تاکہ آپ کا ٹائم بھی فلائٹ کا کام ہو اور آپ کو بیگ کا یہ لپڑا بن جائے، پھر آپ کا ٹائم کافی ضائع ہوگا اور سامان بھی بکھر جائے گا آپ کا۔ بہتر ہے اپنے روم کے اندر بیٹھے ہوئے اپنے گھر سے ہی یہ سب کچھ تیاری کر کے نکلیں اور اپنے بیگ کی شکل اس طرح نہ بگاڑیں رسیاں ڈال ڈال کے، تاکہ آپ کا بیگ ہی نہ ایئرپورٹ والے ایکسیپٹ کریں اور آپ کو بولیں گے لے جائیں جی اپنا بیگ اور دوبارہ بیگ چینج کر کے لائیں، نیا بیگ خریدیں اور سامان اپنا اس میں ڈال سکتے ہیں، یہ سامان نہیں چلے گا۔ اور مزید کوئی انفارمیشن میرے دوست اور پیارے بھائیو آپ جاننا چاہتے ہیں، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ کوئی بھی سوال ہے اس ویڈیو کے نیچے آپ کمنٹ کریں، ہم انشاءاللہ اس کے اوپر ویڈیو بنا کر ضرور شیئر کریں گے۔ اس ویڈیو کو دوسروں تک ضرور شیئر کریں تاکہ ہمارے بھائی جو پردیسی سعودی عربیہ سے جانا چاہتے ہیں، تمام ایئرپورٹ سے سفر کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے پریشانی نہ ہو۔ اللہ حافظ۔